بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماں باپ کی مغفرت کے لیے 6 دعائیں. اگر آپ لوگ ہر نماز کے بعد ان دعاؤں کی پابندی کرتے ہیں تو بڑی امید ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے والدین کی مغفرت فرمائیں گے. اس لیے ضرور پڑھیں. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا اغفر لي ولوالدي. اللهم اغفر لهما. ایک مرتبہ سورة الفاتحہ.